मार्शल लॉ एक ऐसा अमल है जो आईनी व जमहूरी तसलसल को मुअत्तल करके रियासती ताकत को फौज के सुपरद कर देता है। पाकिस्तान में 4 बड़े मार्शल लॉ नाफिज हुए जिन्होंने मुल्क की सियासत, मईशत और मुआशरत पर गहरे असरात मुरतब किए। पाकिस्तान में फौजी मार्शल लॉ एक तारीखी जायजा। मार्शल लॉ से मुराद वो अबूरी फौजी हुकूमत है जिसमें सदर या हुकूमती सरबराह आईनी बंदिश ख़त्म करके फौजी क़यादत को मुल्क का निज़ाम संभालने की इजाज़त देता है। पाकिस्तान में पहली बार 1958 हमज़ा में मार्शल लॉ नाफिज हुआ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी मुतअद्दिद अदालती आरा में ऐसे फौजी इक़दामात को आर्ज़ी हालत ज़रूरत करार देकर जायज़ ठहराया। इस तनाजुर में आइंदा हिस्सों में पाकिस्तान के 4 अहम मार्शल लॉ अदवार का जायज़ा लिया गया है। 1958 हमज़ा का मार्शल लॉ इस्कंदर मिर्ज़ा और जनरल अयूब खान। 7 अक्टूबर 1958 को सदर इस्कंदर मिर्ज़ा ने दस्तूर 1956 हमज़ा मुअत्तल करके मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज किया। इस इक़दाम में वफाकी असेंबली तहलील और तमाम सियासी जमातों पर पाबंदी लगा दी गई। सदर मिर्ज़ा ने जनरल अयूब खान को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया। अयूब खान ने फौजी इक़्तिदार संभालने का जवाज़ मुल्क में जारी सियासी इंतशार और बेज़ाबितगी करार दिया। 30 नवंबर 1958 को अयूब खान ने इस्कंदर मिर्ज़ा को हटाकर खुद सदर का ओहदा संभाल लिया। इस दौर मार्शल लॉ में अयूब खान ने दाखिली नज़म व ज़ब्त कायम करने के लिए करप्शन के खिलाफ क्रैकडाउन किया। इन्होंने बदउनवानी में मुलव्वस अफराद को 15 साल के लिए सियासत से नाअहल करार दिया और काला बाजार व ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ मुहिम चलाई। प्रिंट मीडिया पर कंट्रोल सख्त किया गया और मुखालिफ खबरों पर पाबंदी आयद की गई। बड़े जागीरदारों से ज़मीनें ज़ब्त करके दरमियाने दर्जे के किसानों में तकसीम की गईं। मजमूई तौर पर इस दौरान सनती और ज़री तरक्की हुई। मुआशी नमू 5.82% औसत रही और सनतों में 8.51% तरक्की हुई। इब्तिदाई तौर पर कुछ हलकों ने मार्शल लॉ को सियासी इंतशार का हल और अयूब खान को निजात दहिंदा करार दिया, लेकिन वक्त के साथ सियासी कारकुनों और तलबा ने एहतजाज शुरू कर दिया। अदालती नुक्ता नज़र से सुप्रीम कोर्ट ने 1958 हमज़ा का मार्शल लॉ जायज़ ठहराते हुए उसे हालत ज़रूरत का नाम दिया। ताहम 1972 हमज़ा के केस असमा जिलानी बमुकाबला फेडरेशन में अदालत उज़्मी ने पहली और दूसरी मार्शल लॉ को गैरआईनी करार दिया। इस फैसले ने यही दूर का मार्शल लॉ भी कलअदम ठहराते हुए आइन की बहाली का हुक्म दिया। इस तरह 1958 हमज़ा के मार्शल लॉ के तवील असरात में जमहूरी इदारों का कमज़ोर होना शामिल है। 1969 हमज़ा का मार्शल लॉ जनरल यही खान। 1968 हमज़ा के अवामी मुजाहिरों और सियासी बहरान के बाद सदर अयूब खान ने 24 मार्च 1969 को फौज के सुप्रीम कमांडर जनरल यही खान को मुल्क की सूरत हाल संभालने की पेशकश की। अगले रोज़ 25 मार्च 1969 यही खान ने दस्तूर 1962 हमज़ा मुअत्तल कर दिया। इन्होंने एक नए आर्ज़ी आइन का वादा किया, यकादम एक वोट के उसूल पर आम इंतखाबात का ऐलान किया और मगरबी पाकिस्तान के एक वाहिद निज़ाम को ख़त्म करने का ऐलान किया। इस अरसे में हुकूमत चलाने के लिए वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा की जगह जनरल अफसरान को फ़राइज़ सौंपे गए। आम आदमी और सियासी हलकों का इब्तिदाई रद्दअमल क़दरे उम्मीद अफ़ज़ा था कि आइंदा इंतखाबात से आम जमहूरियत बहाल होगी, लेकिन 1970 हमज़ा के इंतखाबात के नताइज के बाद यही खान ने इनमें तग़य्युर करने की कोशिश की, जिससे मशरिक़ी पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर बगावत शुरू हो गई और बिलाखिर 1971 हमज़ा में पाकिस्तान दो लखत हो गया। इस शख्सी के बाद 21 दिसंबर 1971 को ज़वाल पज़ीर हुकूमत ने जनरल यही खान की जगह सदर व मशीर-ए-आला चेयरमैन चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को मुकर्रर किया। अदालती एतबार से सना 1972 हमज़ा में असमा जिलानी बमुकाबला फेडरेशन के फैसले ने पहली और दूसरी मार्शल लॉ को गैरकानूनी ठहराकर दस्तूर बहाल करने का हुक्म दिया। यूं उस दौर के मार्शल लॉ के असरात में मशरिक़ी पाकिस्तान का अलहदगी और मुल्क की सियासी यकजहती का टूट जाना शामिल है। मुआशी नुकसान और लोगों में इस्तेहकाम के बजाय मायूसी फैली रही। 1977 हमज़ा का मार्शल लॉ जनरल ज़िया-उल हक़। फरवरी 1977 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुखालिफ इत्तेहाद जमात इस्लामी समेत के दरमियान इंतखाबात के बाद सख्त सियासी इंतशार पैदा हुआ। 5 जुलाई 1977 को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़िया-उल हक़ ने वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उल्टा और मार्शल लॉ नाफिज किया। ज़िया-उल हक़ ने दस्तूर मुअत्तल करके खुद को इंतज़ामी सरबराह चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर करार दिया। बर वक्त इंतखाबात और सिविल इदारों की बहाली के वादों के बरअक्स इन्होंने मुल्क में मुसलसल फौजी कंट्रोल जारी रखा। ज़िया दौर में सबसे अहम तब्दीली इस्लामाइजेशन प्रोग्राम था।
انہوں نے ستمبر 1978 سے مذہبی قوانین نافذ کرنا شروع کیے۔ نظام مصطفی کے تحت زکوٰۃ و عشر نافذ کیے، سود امانت ختم کرنے کا اعلان کیا اور سینکڑوں احکامات کو شرعی تعلیمات کے تابع کیا۔ آبادی کے نصف سے زائد حصے پر تاثیر رکھنے والی یہ پالیسی منقسم شدہ بیوروکریسی اور معاشرے میں فرقہ واریت کو ہوا دینے لگی۔ سیاسی سطح پر ضیاء نے پارلیمنٹ کی مدتیں بڑھا دیں اور کٹ پتلی مشارکہ شوری اسمبلی قائم کر کے آمرانہ حکم چلاتے رہے۔ ابتدائی طور پر کچھ حلقے بھٹو حکومت کی نااہلیت پر مشتعل تھے اور ضیاء کے مارشل لا کو عارضی استحکام کا باعث سمجھا۔ تاہم 1977 حمزہ کے بعد کے چند برسوں میں بھٹو کی کھانسی اور انفرادی حقوق کی پامالی نے عوامی غم و غصہ پیدا کیا۔ اس دوران سپریم کورٹ نے نصرات بھٹو بمقابلہ چیف آف آرمی سٹاف کے مقدمے میں جنرل ضیاء کے اقدامات کو جائز ٹھہراتے ہوئے اسے عارضی مگر قانونی قرار دیا۔ 1979 حمزہ میں بھٹو کی پھانسی پر عدالت عظمی نے فیصلہ برقرار رکھا، جسے عالمی برادری اور پاکستانی وکلاء نے شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ ضیاء الحق کے دور میں ملک کو داخلی و خارجی سطح پر سنگین نتائج بھگتنا پڑے۔ سیاسی طور پر مارشل لا نے جمہوری عمل کو زوال پذیر کر دیا اور فوج کے سیاسی اثر و رسوخ کو مستقل طور پر مضبوط کیا۔ سماجی طور پر انتہا پسند قوتوں کو وکالت ملی، خواتین و اقلیتی حقوق پر پابندیاں لگیں اور فرقہ وارانہ کشیدگی میں اضافہ ہوا۔ معاشی طور پر کرنسی کے قدر میں استحکام اور صنعتی پیداوار میں اضافہ ہوا، لیکن یہ نمو زیادہ تر بیرون ملک پاکستانی مزدوروں کی ترسیلات اور امریکی امداد افغان جنگ کے تناظر میں کی بدولت تھی۔ 1999 حمزہ کا مارشل لا، جنرل پرویز مشرف۔ 12 اکتوبر 1999 کو فوج نے وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹا اور جنرل پرویز مشرف نے چیف ایگزیکٹو کا منصب سنبھال لیا۔ انہوں نے آئین پاکستان معطل کر کے خود کو صدر و چیف ایگزیکٹو قرار دیا۔ مشرف نے خود اس اقدام کو ہنگامی حالت کہا، لیکن حقیقت میں پارلیمان اور صوبائی اسمبلیاں معطل ہو گئیں اور ملک پر فوجی کنٹرول قائم رہا۔ مشرف دور میں کئی اصلاحات متعارف ہوئیں۔ معاشی طور پر انہوں نے معاشی لبرلائزیشن شروع کی، غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ کیا اور ترقیاتی منصوبے شروع کیے۔ ان کے دور میں جی ڈی پی کی اوسط شرح نمو تقریباً 7% رہی۔ انفراسٹرکچر میں بہتری کے لیے لاہور، اسلام آباد موٹر وے اور گوادر بندرگاہ جیسے منصوبے شروع ہوئے۔ تعلیم و ترقی نسواں پر بھی زور دیا گیا، نئے اسکول، خواتین کے لیے مخصوص فنڈز اور قومی و صوبائی اسمبلیوں میں خواتین کی مخصوص نشستیں رکھی گئیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھی پاکستان نے اہم کردار ادا کیا اور شدت پسند تنظیموں کے خلاف فوجی کارروائیاں کیں۔ تاہم مشرف کی حکومت پر جمہوری اقدار کی پامالی کے الزامات بھی لگے۔ انہوں نے آئین معطل کیا، انتخابات میں شفافیت کے سوال اٹھے اور عدالتی آزادی پر قدغن لگائیں۔ حکومت پر انسانی حقوق کی خلاف ورزی، صحافتی آزادی کو محدود کرنے اور پشتون و بلوچ علاقوں میں سخت اقدامات کے الزامات لگے۔ 2007 حمزہ میں عدلیہ اور اپوزیشن کے خلاف نافذ کردہ ہنگامی صورتحال کو بالآخر عدالت عظمی نے غیر آئینی قرار دیا۔ سپریم کورٹ نے مئی 2000 میں ظفر علی شاہ بمقابلہ جنرل پرویز مشرف کے فیصلے میں بھی مشرف کی 1999 حمزہ کی بغاوت کو حالت ضرورت کے تحت جائز قرار دیا، لیکن بالآخر 2009 حمزہ میں عدالت عظمی نے متواتر فوجی قبضوں کو آئین شکنی کے زمرے میں رکھ کر ان کی حمایت نہ کرنے کا اندیا دیا۔ مشرف دور کے اثرات پیچیدہ ہیں۔ اقتصادی ترقی اور سماجی اصلاحات کے باوجود فوجی اقتدار کے طویل دور نے سیاست میں غیر جمہوری روایات کو مضبوط کیا۔ آزاد میڈیا اور نجی شعبے کو فروغ ملا، مگر آئین اور عدلیہ کی بالادستی کو بھی چیلنجز کا سامنا رہا۔ مارشل لا کے سیاسی، سماجی اور معاشی اثرات۔ پاکستان میں لگنے والے مارشل لا کے ادوار نے قومی تاریخ پر گہرے اثرات چھوڑے۔ سیاسی طور پر ان اقدامات نے آئین و دستور کی حکمرانی کو دامہ کمزور کیا۔ فوج کو سیاسی نظام میں ایک نمایاں قوت بنا دیا گیا اور جمہوری اداروں کو مستقل طور پر نظر انداز کیا گیا۔ ہر مارشل لا نے اختیارات کا مرکز فوجی صدارت بنایا، جس سے پارلیمانی سیاست پس پشت ہو گئی۔ سماجی طور پر ضیاء اور مشرف کے مارشل لا نے ملک کو قدامت پرستی کی طرف مائل کیا۔ ضیاء دور کی اسلامائزیشن نے فرقہ وارانہ تفریق میں اضافہ کیا، جبکہ مشرف دور میں میڈیا اور سماجی اظہار کی آزادی میں اضافہ ہوا۔ معاشی طور پر آمرانہ ادوار میں وقتی ترقی دیکھی گئی، مثلاً ایوب اور ضیاء کے دور میں صنعتی پیداوار میں تیزی اور جی ڈی پی میں اضافہ، لیکن طویل المدتی اقتصادی استحکام متاثر ہوا۔ قرضوں میں اضافہ اور دنیا بھر میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے اعتماد میں کمی سامنے آئی۔
مجموعی طور پر پاکستان کی تاریخ پر فوجی مارشل لا نے سیاسی انتشار کے عارضی حل پیش کیے، لیکن جمہوری روایت اور آئینی مضبوطی کو نقصان پہنچایا۔ ان سے سیکھ لینے کے لیے ضروری ہے کہ مستقبل میں آئین کی بالادستی اور جمہوری اداروں کو مضبوط کیا جائے تاکہ آئندہ فوجی اقدامات پر انحصار نہ کرنا پڑے۔ مارشل لا کا سال جنرل کا نام اہم اقدامات کارنامے 7 اکتوبر 1958 جنرل ایوب خان دستور 1956 حمزہ منسوخ، سیاسی جماعتیں بند، کرپشن کے خلاف کارروائی 25 مارچ 1969 جنرل یحییٰ خان دستور 1962 حمزہ معطل، یک واحد نظام ختم، ایک آدمی ایک ووٹ پر انتخابات کا اعلان 5 جولائی 1977 جنرل ضیاء الحق بھٹو حکومت کا تختہ الٹنا، دستور معطل، اسلامائزیشن شروع، فوٹے جنتتام 12 اکتوبر 1999 جنرل پرویز مشرف نواز شریف حکومت ختم، آئین معطل، ہنگامی حالت، بعد میں انتخابات کروائے۔